نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگو بھائیو اور عزیزو اللہ کے نبی جتنے بھی دنیا میں آئے ہیں اور انہوں نے آ کر انسانوں کی اصلاح کا کام کیا ہے اللہ نے سب کو کامیابیاں عطا فرمائی ہیں اپنے انداز میں لیکن کسی کی کامیابی چھوٹی ہے کسی کی بڑی ہے اور سب سے زیادہ کامیاب رسول جسے کہا جا سکتا ہے اپنے مشن میں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے آپ کے سپرد انسانی اصلاح کا جو کام کیا گیا وہ کسی ایک قوم سے متعلق نہیں تھا یعنی کسی ایک علاقے سے متعلق بلکہ پوری دنیا کی اصلاح کی ذمہ داری آپ پہ ڈالی گئی تھی اس لحاظ سے آپ نے اتنی وسیع سطح پر اس کام کو بڑھایا اور پھیلایا کہ آج بھی دنیا جب آپ کے اثرات پر غور کرتی ہے تو وہ یقیناً آپ کو دنیا کا سب سے بڑا آدمی قرار دیتی ہے ہم تو خیر آپ کو سید المرسلین والآخرین کہتے ہی ہیں لیکن جن لوگوں نے دنیا کے بڑے لوگوں کی تاریخ لکھی ہے یورپ کے لوگوں نے وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اثرات کے اعتبار سے دنیا کا سب سے بڑا انسان قرار دیتے ہیں کہ دنیا میں آج تک کوئی انسان ایسا پیدا نہیں ہوا جس نے انسانوں کو جس نے دنیا کو اس قدر متاثر کیا آپ اس میں انبیاء کا ذکر بھی کریں گے یا دوسرے لوگوں کا بھی حوالہ دیکھیں گے لیکن ان میں سے جتنے لوگ بھی گزرے ہیں انبیاء اکرام کے علاوہ ان میں سے تمام لوگوں کے اثرات صرف جزوی تبدیلی تک مختصر رہے ہیں باقی جو کچھ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ یا تو سنی سنائی باتیں ہیں جن کے بارے میں کوئی سند نہیں ہے اور یا پھر اس کے پیچھے محض عقیدت کام کر رہی ہے بلکہ اگر میں اس سے بھی آگے بڑھ کر کہوں تو میں یہ کہوں گا کہ اس کے پیچھے مغربی عصبیت کام کر رہی ہے ورنہ حقیقت میں مغرب نے کوئی بڑا آدمی ایسا پیدا نہیں کیا مولانا مودودی نے یہ بات کہی تھی تو بڑا سوچ ساج کے ٹھیک کہی تھی انہوں نے کہا تھا میں پورے مغرب کو چیلنج کرتا ہوں کہ تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا یا صحابہ کرام جیسا کوئی آدمی کہاں سے لاؤ گے میں تو تمہیں کہتا ہوں کہ تم ایک شیخ عبدالقادر جیلانی جیسا اور ایک ابو حنیفہ جیسا آدمی پیدا کر کے دکھا دو تم پورا مغربی یورپ مل کر تم ان دو آدمیوں جیسا آدمی پیدا نہیں کر سکے آج تک یہ الگ بات ہے میں جیسے عرض کیا کہ عصبیتیں اپنی جگہ ہیں پراپے گنڈے کے ذرائع ان کے پاس ہیں وہ جو چاہیں سو کہتے پھرے لیکن اس کو تو وہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ پوری دنیا پر جس نے ہمہ گیر اثرات ڈالے ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اس لحاظ سے جب حضور کے اثرات کے حوالے سے آپ کی سیرت کا آپ کی شخصیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں ہمیں تین چیزیں دکھائی دیتی ہیں ایک تو ہے اللہ کی ذات اور اللہ کا بھیجا ہوا دین
کہ آپ نے دنیا کو متاثر کیا ہے تو اس لیے کیا ہے کہ اللہ کی مشیت یہ تھی، اللہ کا ارادہ یہ تھا، کیونکہ اللہ کو خوب معلوم تھا کہ اس کے بعد میں نے کسی نبی کو نہیں بھیجنا، اور اگر یہ کام ادھورا رہتا اور آپ اپنے پیچھے ایک بہت بڑی امت کو پیدا کرنے میں ناکام رہتے جو پوری دنیا کے جغرافیے کو بدل ڈالتی، بلکہ ان کے علمی ذرائع کو بدل دیتی، تو پھر ظاہر ہے اس کے بعد کام ہونے کا سواری پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اس لیے ایک میں یہ کہتا ہوں کہ اس کے پیچھے اللہ کی ذات ہے، اللہ کا ارادہ ہے، اس کی مشیت ہے۔ دوسرا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی دل آویزی ہے، آپ کی ہما گیری ہے، آپ کا ہما پہلو مؤثر ہونا ہے، اور آپ کی ذات کا ایسا ہما گیر ہونا ہے کہ گھر سے لے کر تخت و تاج تک اور دنیا کی آخری ڈیمانڈ تک، آخری تقاضے تک اگر کوئی ذات پورا اتر سکتی ہے، اور جس نے ہر سطح پر انسانوں کو متاثر کیا ہے، تو وہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی۔ مثلا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ذات کی وجاہت اور ان کی بڑائی میں کوئی شبہ نہیں، وہ اللہ کے عظیم رسول ہیں، لیکن میں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اپنے بچوں کی شادیاں کریں، تو کیا ان کی سنت ہمیں مل جائے گی؟ اس حوالے سے ایسے کون تو شادی کی نہیں، یعنی میں چاہتا ہوں کہ اپنے بچے کی اس طرح ہی شادی کروں جیسے عیسیٰ علیہ السلام کی سنت، تو ان کی سنت کہاں سے ملے گی جب انہیں شادی نہیں کی؟ میں چاہتا ہوں اپنے بچوں کو اس طرح پالوں جیسے عیسیٰ علیہ السلام کی سنت ہے یا یحییٰ علیہ السلام کی سنت، تو ان کی اولاد کہاں سے ہوئی جب ان کی شادی نہیں ہوئی، دونوں نے شادیاں نہیں کی؟ میں چاہتا ہوں کہ اصول معاشرت میں وہ اختیار کروں جو عیسیٰ علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام نے اختیار کیے، دونوں خالہ زاد بھائی تھے، لیکن یہ میں کہاں سے حاصل کروں گا؟ اس لیے کہ انہیں اپنا نہ مکان بنایا نہ کسی محلے میں رہے، انہیں تو درویشی کی زندگی اختیار کی، آج یہاں کل وہاں، اور اس طرح جو زندگی اختیار کی بھی اس کی زیادہ زیادہ رینج کتنی ہے؟ کل 3 سال، اس سے زیادہ ہم ان کی زندگی میں جب بارکے میں جانتے ہی کچھ نہیں۔ تو جیسے جیسے آپ زندگی کے تقاضوں کو لے کر آگے بڑھیں گے تو آپ کو مایوسی ہوگی، اس لیے کہ ان کی زندگی نہایت محدود دائرے میں پھیلی ہوئی ہے، جس کا تعلق بعض و نصیحت سے ہے، جس کا تعلق درویشی سے ہے، یا جس کا تعلق بنی اسرائیل کے بعض ایسی چیزیں سے جن وہ بگاڑ پیدا ہو چکا تھا، ان کی اصلاح سے تعلق ہے، ورنہ اس سے زیادہ ہم ان کی زندگی میں رہنمائی نہیں ملتی۔ یہ میں نے صرف ایک مثال دی ہے، لیکن جہاں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا تعلق ہے، آپ کوئی شعبہ چھیڑ کے دیکھ لیجئے، اس میں کوئی شعبہ آپ کو ایسا نہیں ملے گا جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی آپ کو مکمل منارہ نور کی طرح سامنے کھڑی مسکراتی اور رہنمائی دیتی نظر نہیں آتی۔ اس لیے ایک تو ہے حضور کی ذات کی ہما گیری، آپ کی ذات کی پرفیکشن، آپ کی ذات کی رہنمائی کا مکمل ہونا، اور ہر چیز میں آپ کا پریکٹیکل ورک کر کے دکھا دینا کہ اللہ نے جو مجھے دین دیا ہے وہ یقیناً آپ اتمامی شان کے ساتھ آیا ہے، اللہ نے اس کو مکمل فرمایا ہے اور میں نے اس کو مکمل طور پر نافذ کر کے دکھایا ہے۔ اس لیے زندگی میں کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے یا کوئی موقع تمہیں ایسا نہیں ملے گا جہاں اللہ کے دین کی رہنمائی موجود ہو اور میں نے اپنی ذاتی رہنمائی یعنی اس پر عمل کر کے اس کو عملی شکل نہ دی ہو، تمہیں ایسی کوئی چیز نہیں ملے گی۔ اسے قرآن کریم بار بار کہتا ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، جو آدمی چاہتا ہے نا کہ اللہ کے آخرت کے دن میں اللہ کے سامنے جا کر واقعتاً وہ اس کو خوش کر سکے اور اس کے سامنے رسوائی سے بچ جائے، بلکہ اس کے سامنے جا کر اس کا نام روشن ہو اور اس کو جنت کا مستحق بنایا جائے، تو اس کے لیے ایک ہی زندگی ہے جس کی وہ نقل اتارے۔ وہ زندگی کون سی ہے؟ وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی۔ کہا اللہ کے رسول کی زندگی میں تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے، ایک بہترین نمونہ۔ تیسری چیز جس نے دونوں چیزوں کو انسانوں کے لیے آسان کیا بلکہ انسانوں کے قریب کر دیا، وہ تیسری چیز صحابہ کی مکمل اطاعت اور پیروی ہے، بلکہ اگر میں کہوں ان کی فداکاری ہے۔ دنیا کے بڑے سے بڑے جرنیل کا آپ تصور کر لیں، اس کی ساری جرنیلی اس وقت تک کامیاب ہے جب تک اس کی فوج اس کے خلاف بغاوت نہیں کرتی، اس کی فوج اس کے ہر امر کی اطاعت کرتی، اس کا ہونٹ بعد میں ہلتے ہیں لیکن وہ پہلے اس پر جان دینے کے لیے کوشش کرتی ہے، تو یقین جانیے ایسے جرنیل کو ناکام کرنا بہت مشکل کام۔
لیکن دنیا میں ایسے جنرل بھی گزرے ہیں کہ وہ بڑے سے بڑے اپنے اندر دماغی شاہکار تھے اور وہ واقعی بڑی رہنمائی رکھتے تھے اپنے اندر، ان کے اندر کوئی کمزوری نہیں تھی، لیکن بد نصیبی یہ تھی کہ حالات نے ایسا پلٹا کھایا کہ ان کی فوج میں یونٹی باقی نہ رہ سکی، ایسے مفادات اور ایسے عصبیتوں کا چکر چلا کے پھر آخر ناکام ہو کے رہ گئے۔ میں مثال دیتا ہوں اسلامی تاریخ کے حوالے سے، صلاح علاؤالدین، جس کو چنگیز خان سے واسطہ پڑا، اس کے باپ کا کیا نام تھا میں بھول رہا ہوں، یا اس کا بیٹا تھا وہ دوسرا، یعنی ایک باپ ہے ایک بیٹا، شاید باپ علاؤالدین ہے اور بیٹا ہے جلال الدین۔ باپ تو انتہائی ناکام حکمران تھا، لیکن بیٹا ان لوگوں میں سے تھا کہ جن کو چنگیز خان نے بھی دیکھ کے کہا تھا کہ ایسے بچے مائیں کم کم جنتی، کم بچے جنے ہو گئے ایسے۔ اس نے اپنے باپ کی شکستوں میں سے فتح کا راستہ نکالا اور اس نے واقعی تاریخ کو بدل دینے کا فیصلہ کر لیا، لیکن جب وہ غزنی کے علاقے میں کھڑا نئی تاریخ لکھ رہا تھا اور اس نے چنگیز خان کے بیٹوں کو پیغام بھیجا کہ اب میں چنوں گا کہ میدان کون سا ہوگا، میں تمہیں سبق سکھاؤں گا پچھلی شکستوں کا بھی، کہ عین اس وقت اس کے خسر اور غزنی کے دور کے علاقے کا رہنے والا ایک بہت بڑا جنرل جو اپنے ساتھ 40,000 کا لشکر لے کے آیا تھا، میں ایک گھوڑے کے مسئلے پر آ کر ان میں اختلاف ہوا اور یہ دونوں بڑی قوتیں اس سے الگ ہوئی۔ یعنی اندازہ کریں کہ معمولی ایک اختلاف، نہ وہ اپنے خسر کو سمجھا سکا نہ اس بگڑے ہوئے جوان کو، اس کے ساتھ 40,000 کا لشکر تھا، جب وہ لشکر لے کر واپس پلٹا، اب ظاہر ہے کہ اس کے پاس اتنی بڑی قوت نہیں تھی یہ چنگیز خان کی یا اس کی اولاد کو دوبارہ للکار سکتا، پھر وہاں سے وہ اپنی جان بچا کے بھاگا۔ ہندوستان آیا شمس الدین نے اس کو پناہ ضرور دی، لیکن صاحب صاحب کہا کہ میں تو اپنی ساری رعایا میں اکثریت ظاہر ہے ہندوؤں کی رکھتا ہوں، ان کو آج تک قابو کر کے بیٹھا ہوں، اگر یہاں تاتاری لشکر گھس آیا تو یقین جانو نہ ہم بچیں گے نہ تم بچو۔ اس نے صاف کوئی سے کام نہیں، وہ ایک شریف آدمی تھا۔ لیکن میں کہنا چاہتا ہوں کہ جلال الدین کی وہ تاریخ جس کی ہم بڑی توقع رکھ سکتے تھے جب اس کے حالات کو پڑھتے ہیں، وہ ناکامی میں بدل گئی صرف اس لیے کہ اس کی فوج نے اس کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ تو جس کی فوج جتنی زیادہ فداکاروں پر مشتمل ہے، قطع نظر اس کے کہ اس کی تعداد کیا ہے، وہ یقین جانو اتنا بڑا جنرل ہے اور اتنا بڑا پیغمبر ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کارلائل نے ٹھیک کہا، اس نے کہا کہ میں اہل کلیسا سے یہ کہتا ہوں عیسائیوں سے کہ وہ جتنی جلدی یہ بات سمجھنے، اچھا ہے کہ محمد کے ساتھی وہ مسیح کے حواری نہیں تھے، کہ مسیح کو پکڑنے کے لیے جب پولیس پہنچی تو 12 حواریوں میں سے 10 بھاگ گئے اور 2 سلطانی گواہ بن گئے، کوئی بھی ساتھ نہ رہا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی اور صحابہ میں سے، چاہے وہ ہجرت کا واقعہ ہو چاہے جنگ بدر کا، اور چاہے وہ اس سے بڑے تلخ واقعات ہوئے ہوں جیسے جنگ خندق کا یا اس سے پہلے احد کا واقعہ ہوا ہو جیسے بہت بڑی شکست بھی ہوئی، لیکن کیا ایک بھی واقعہ ایسا بتایا جا سکتا ہے جس میں کسی ایک صحابی نے بھی آپ کی اطاعت اور آپ کی فداکاری سے منہ پھیرا؟ اس نے کہا محمد کے ساتھی حواری نہیں تھے مسیح کے، کہ بھاگ نکلتے، اس نے تو اس وقت تک تلواروں کی چھاؤں میں اس کی حفاظت کی ہے جب تک جزیرہ عرب کے آخری حصے تک اس کی حکومت کی بالاتری ثابت نہیں کر دی۔ اس سے قرآن کریم میں جو میں نے آیت پڑھی ہے اس میں یہی حقیقت باشگاہ کی گئی، کہا ہے نبی آپ کی کامیابیوں کے لیے ایک تو اللہ کافی ہے، آپ کی ذات کافی ہے، آپ کے ساتھ آپ کے اللہ کی نصرت و تائید ہے، اصل قوت تو یہی ہے، اور دوسرا فرما ومن اتباک من المؤمنین، اور دوسری آپ کی کامیابیوں کے لیے وہ لوگ کافی ہیں جو آپ کے پیروکار ہیں۔ میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں اس طرح، اگر یہ ترجمہ دوسرا بھی ہو سکتا ہے لیکن میرے نزدیک اس کا یہ ترجمہ بھی صحیح ہے، کہ اے نبی کافی ہے تیرے لیے اللہ اور وہ لوگ کافی ہیں جو مومنوں سے تیری پیروی کرتے، ہر وقت تیرے پیروکار، اور ظاہر سارے صحابہ ایسے تھے، اس سے ان کی پیروی دیکھ کر دشمنان دین کا دل بیٹھ جاتا تھا، وہ دیکھتے تھے کہ ان کے چاہنے والے صرف ایسا نہیں ہے کہ اس کی سنتوں پر چلنا چاہتے ہوں، صرف اس کے طریقے سے نمازیں پڑھتے ہوں،
بلکہ وہ اس کے طریقے سے تلوار کے دھنی بھی ہیں، وہ اس کے لیے خون بھی گرا سکتے ہیں، وہ اس کے لیے گردنیں بھی کٹوا سکتے ہیں۔ اور وہ ابن مسعود جب حدیبیہ کے موقع پر حضور سے معاہدہ کرنے کے لیے آیا، ابھی تو گفتگو ہو رہی تھی، تو اس نے ایک بڑی تلخ بات کہی۔ اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو آپ 1400-1500 لوگ اکٹھے کر کے لے آئے ہیں، ان میں کوئی کسی قبیلے کا، کوئی کسی قبیلے کا، کوئی کسی علاقے کا، کوئی کسی علاقے کا، ان میں وہ بات نہیں ہے جو خاندانی اشراف لوگوں میں ہوتی، جو بڑے بڑے قبیلوں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، بڑے جیدار قسم کے۔ کہا یہ تو بن بن کی لکڑی آپ نے اکٹھی کی ہے، اور جب تصادم کی نوبت آئی ان میں سے ایک آدمی تیرا ساتھ نہیں دے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق پاس کھڑے تھے، حضور تو بڑے بردبار تھے نا، بڑے تحمل والے، وہ برداشت نہ کر سکے، باوجود آپ جانتے ہیں کہ وہ انتہائی مدبر، انتہائی بردبار، انتہائی ناگواریوں سے بچنے والے۔ انہوں نے ایک ایسا سخت جملہ کہا اسے جو نہ کبھی پہلے ان سے سنا گیا تھا، نہ کبھی بعد میں سنا گیا۔ انہوں نے کہا تم سمجھتے ہو ہم چھوڑ کے بھاگ جائیں گے؟ یعنی ایک سخت جملہ کہا جس کو میں دوہرا بھی نہیں سکتا۔ اور اسی طرح ان کے اپنے بھتیجے حضرت مغیرہ بن شعبہ، جب اس نے کسی بات پر آگے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی کو ہاتھ لگانا چاہا، آپ دیکھتے ہیں شاید آپ نے کبھی پنچایت دیکھی ہو تو دیہات کی پنچایتوں میں یا جرگوں میں ایسا ہوتا ہے کہ جب دو بڑے آدمی آپس میں بات کرتے ہیں نا، اور کسی بات پر معاملہ الجھ جائے، تو ایک آدمی دوسرے کی داڑھی کو ہاتھ لگاتا ہے کہ کوئی بات نہیں مان جائیے۔ یہ گویا دوسرے کی ایک منت کرنے والی بات ہوتی۔ مغیرہ اسے برداشت نہیں کر پائے، انہوں جیسے ہی اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تو انہیں پیچھا اپنا خنجر نکال کر اس کے پچھلے حصے سے یہاں مارا، کہا عروہ اپنا ہاتھ پیچھے رکھ، اگر تیرا ناپاک ہاتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی کو چھو گیا تو مجھے قسم اپنے اللہ کی میں کندھے سے تیرا بازو کاٹ ڈالوں گا۔ تیری یہ مجال کے حضور کی داڑھی کو ہاتھ لگا؟ یہی واقعات تھے کہ جب عروہ گیا ہے دوبارہ مکہ معظمہ میں، تو اندازہ کرو وہ کہتا کیا ہے۔ اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اللہ کے بعد حضور کی اصل قوت کیا تھی، اور لوگ کیوں حضور سے سہم جاتے تھے، آپ کا نام سن کر کیوں کانپتے تھے، اس کی اصل وجہ کیا تھی۔ ایک تو اللہ کی تائید و نصرت تھی نا، لیکن دوسری اور چیز، اس نے جا کر کہا لوگوں میری ایک بات سنو، تم اس پر راضی نہیں ہو رہے ہو کہ یہ معاہدہ کر لیا جائے، بلکہ میں دیکھ رہا ہوں تم میں سے بہت سے لوگوں کی تلواریں بعض بار نیام سے باہر آ رہی ہیں، تم لڑنا چاہتے ہیں، لیکن میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں کہ میں قیصر و کسرا کے دربار میں بھی گیا، اور میں نے نجاشی کا دربار بھی دیکھا، حبشہ کے بادشاہ کا، کہا وہاں ان کا میں نے ٹھاٹ پاٹ اور کرو فر بھی دیکھا، لیکن یقین جانو ان کے درباریوں میں میں نے وہ فداکاری، وہ جان سپاری، وہ اپنے بڑے اور اپنے سردار کے لیے جان پر کھیل جانے کا جذبہ، کہا یہ میں نے وہ نہیں دیکھا جو میں نے محمد کے ساتھیوں میں دیکھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہا تمہیں اندازہ نہیں ہے کہ تمہیں کن بجلیوں سے واسطہ پڑا، کہا تمہیں اندازہ نہیں، کہا میں تو یہ دیکھ کے حیران رہ گیا، حضور وضو کرتے ہیں تو ان کے وضو کا آخری قطرہ تک زمین پر نہیں گرنے دیا جاتا، لوگ ہاتھوں ہاتھ لیتے ہیں اپنے جسم پر مل لیتے، حتیٰ کہ حضور اگر تھوکتے ہیں تو کہا تھوک بھی زمین پر نہیں گرتا، لوگ اس کو بھی اپنے ہاتھوں میں لے کر منہ پہ مار لیتے تبرک کے طور پر۔ تو کہا تم ان سے لڑو گے، محمد سے لڑو گے تم؟ کہا تم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ہمس کے شہر میں میں نے پہلے بھی شاید اگر یہ واقعہ سنایا تھا کہ مسلمانوں نے جب اس کو قبضہ کیا، اس کو فتح کرنے کے بعد، اس کے بعد ایک موقع پر جب ان کے مذہبی رہنما آئے اور کوئی مزید مفاہمت کی بات چل رہی تھی، تو انہوں نے کہا جناب آپ تو بہت ہی عادل لوگ ہیں، انصاف پرست ہیں، انصاف پرور ہیں، لیکن ہمیں ایک آپ سے شکایت پیدا ہوئی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس کا ازالہ کریں۔ حضرت خالد بن ولید نے پوچھا کیا؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے مسیح علیہ السلام کا مجسمہ اپنے شہر کی سب سے بڑی عمارت پر بلندی پہ لگایا ہوا تھا،
تم نے جو تیر اندازی کی ہے نا شہر پر جب تم نے اس کا محاصرہ کیا ہوا تھا، تو ہمارے اس مجسمے کی ایک آنکھ ٹوٹ گئی، کہیں اڑتا ہوا تیر جا لگا اس کی ایک آنکھ نکل گئی، وہ جو پتھر کا مجسمہ بنا ہوا تھا۔ کب انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ تم اپنے پیغمبر کا مجسمہ بناؤ، اسی طرح بلندی پہ لگاؤ۔ ہم تیر اندازی کا کی مشق کرتے ہوئے اس کو نشانہ بنائیں گے اور اس کی آنکھ پھوڑیں گے، تب انصاف اور عدل کا تقاضا پورا ہوگا۔ حضرت خالد نے فرمایا کہ دوبارہ اس زبان سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان، آنکھ نکالنے کی بات مت کرنا، میں ورنہ تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ کہا تم جانتے نہیں ہو کہ مسلمان حضور کی عزت و حرمت پر کیسے کٹ مرتے ہیں؟ یہ کوئی بات نہیں کہ آپ کے مجسمے کی آنکھ ٹوٹ گئی ہے، لیکن چونکہ جو اس سے صدمہ پہنچا ہے، میں اس کی تلافی کے لیے تیار ہوں کہ یہ میری تلوار لے لو، اور اس کی آنکھ کے بدلے میں، وہ بھی اللہ کے نبی تھے، ہم ان کا بھی احترام کرتے ہیں، ان کی آنکھ کے بدلے میں میری آنکھ نکال دو۔ کہا میں اپنی آنکھ دے سکتا ہوں، لیکن دیکھنا حضور کی آنکھ دوبارہ اس کا نام نہ لینا۔ وہ لوگ سوچ میں پڑ گئے کہ جن کے جرنیل کا عالم یہ ہے کہ وہ مجسمے کی ایک آنکھ کے لیے اپنی آنکھ قربان کرنا چاہتا ہے، اگر کبھی ان کی عزت و حرمت کا سوال آیا تو ان لوگوں کو کون روک سکے گا؟ یہ تو بجلیاں ہیں، یہ تو قیامتیں ہیں، ان کو کون روک سکتا؟ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ دنیا کی بڑی سے بڑی ذات جو بھی دنیا میں آئی ہے، یاد رکھو اس کے ماننے والوں نے ہمیشہ اس کی عزت و حرمت کی نگرانی کی، اس کی پاسبانی کی، ورنہ کسی کے بے عزتی کرتے ہوئے کیا دیر لگتی۔ لیکن جب وہ یہ لوگ دیکھتے تھے نا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کا عالم یہ ہے کہ ان کے چاہنے والے ان کی معمولی بات پر اپنے آپ میں نہیں رہتے، علامہ اقبال کی طرح کہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ میں تو اس بات کو برداشت نہیں کر پاتا کہ میرے سامنے کوئی آدمی یہ کہے کہ کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میلے کپڑے پہنے تھے، حالانکہ کپڑے میلے نہیں ہوتے، حضور نے کئی دفعہ کپڑے میلے پہنے، لیکن اقبال کہتے تھے میرے ایمان کو چوڑ لگتی ہے کہ کوئی آدمی یہ کہے کہ حضور کے کپڑے میلے تھے، میں اس کو ہی برداشت کرنے کو تیار نہیں۔ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں ہمارا واقعی ایسا ہی تعلق ہے، اور یہ چیزیں اس وقت تک واقعی قدر و قیمت رکھتی تھیں، اور دنیا ہمیشہ اسے ڈرتی تھی جب تک ہم حضور کی ذات کے پیچھے کھڑے تھے، جب ان کے لیے کٹنا مرنا ہم جانتے تھے، کہ جب سر شفیع جیسا بیرسٹر، کہ جس کے پائے کے بیرسٹر مغرب میں بھی کم کم پیدا ہوئے ہیں، مغل پورے کا رہنے والا، جب وہ سر شادی لال کی عدالت میں ایک ایسے مقدمے میں، بلکہ کہنا چاہیے اپنے یہ علم الدین کے مقدمے میں جب وہ پیش ہوا، تو جب اس نے یہ بات کہی عدالت نے کہ سر شفیع ہمارے قانون میں کسی پیغمبر کی عزت کے تحفظ کے لیے کوئی قانون نہیں، کوئی دفعہ نہیں، تو یقین جانو کہ سر شفیع بے قابو ہو گیا۔ انہوں نے کہا میں لعنت بھیجتا ہوں اس آئین اور قانون پر جس میں میری پیغمبر کی عزت کا تحفظ نہیں ہو سکتا، اور پھر چھم چھم اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ تو سر شادی لال نے باقاعدہ ریکارڈ کروائی یہ بات کہ سر شفیع اپنے آپ میں نہیں ہے، اسی میں عدالت ملتوی کرتا۔ انہوں نے کہا کہ آپ کو آخر ہوا کیا ہے؟ انہوں نے کہا آپ نہیں جانتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا تعلق ایسا، جس نے یہ منظر دیکھا ہوگا سر شفیع نے، سر شادی لال نے، کیا وہ زندگی بھر بھول سکتا ہے کہ مسلمان حضور کے بارے میں کیا سوچتے؟ تو پوری دنیا میں یقین جانو جب کبھی حضرت کا تذکرہ ہوتا تھا اور یہ روایات زندہ ہوتی تھی تو لوگ سمجھ لیتے تھے کہ لوگوں حضور کی عزت پہ ہاتھ ڈالنا یہ یوں سمجھو اپنے آپ کو کٹوانے کے مترادف ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہوا ہندوستان میں کہ کسی راشے مہاشے نے اور کسی اور بدتینت آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پہ ہاتھ ڈالا اور پھر اس کی جان سلامت رہی ہو، ایسا کبھی نہیں ہوا، بے شمار واقعات ہوئے، وہ جانتے تھے کہ ایسا ہو نہیں سکتا، اور اگر ایسا کریں گے پھر ہم سلامت نہیں رہیں گے۔ لیکن جب سے دنیا نے یہ دیکھا، میں نے اس سے پہلے ایک عجیب واقعہ آپ کو سنایا تھا
پتہ نہیں آپ کے ذہن میں ہے یا ہے بھی یا نہیں، کہ ہماری یہاں اورینٹل کالج لاہور میں، پہلے اورینٹل کالج ہوتا ہے اس کے بعد پنجاب یونیورسٹی بنی ہے، ایک بڑے نیک نام پروفیسر گزرے ہیں حافظ محمود شیرانی، آج بھی ان کا نام کا حال وہاں بنا ہوا ہے، ان کے ایک بیٹے پیدا ہوئے اختر شیرانی، جو اپنی شاعری کے لحاظ سے واقعی نہایت قابل احترام ہے، بڑے نغز گو شاعر، غزل میں خاص طور پر بہت اعلیٰ مقام رکھتے ہیں، باوجود کہ باپ حافظ قرآن، گھر میں ہر طرح کی نیکی، لیکن نہ جانے اس نے کیسے بری صحبت پائی کہ اس نے شراب پینا شروع کر دی، باپ نے ہر ممکن طریقے سے اس کا علاج کروایا لیکن اس کو آرام نہ آیا، یہ عادت اس کی بڑھتی گئی حتیٰ کہ انہوں نے گھر سے نکال دیا، عام طور پر کمیونسٹوں کے حلقے میں بیٹھا رہتا، اور زمانے کے نوجوان لوگ جن کو آوارگی فکر، ذہن و فکر کی ذرا راس آتی تھی، وہ عام طور پر کمیونسٹ ہو جایا کرتے تھے، انہی کے حلقے میں بیٹھے ہوئے تھے تو ارف ارف بک رہا تھا نشے میں، کبھی کسی بڑے فلسفی کے بارے میں، کبھی کسی بڑے فلسفی کے بارے میں، کہ وہ کیا ہے، ہم سے پوچھو ہم کیا ہے۔ ان نوجوانوں نے موقع غنیمت جانا، انہوں نے کہا اختر صاحب آپ سب بڑے بڑے لوگوں کے بارے میں رائے دے رہے ہیں، یار یہ تو فرمائیے کہ محمد صاحب کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس نے ہاتھ میں اس طرح بلور کا گلاس پکڑا ہوا تھا بھرا ہوا شراب کا، اور گھونٹ گھونٹ پی رہا تھا اسے، جیسے اس نے کہا محمد صاحب کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، اس کا تو نشہ اڑ گیا، وہ گلاس اس نے زور سے مارا اس کے منہ پر، انہوں نے کہا بدبخت ہم گناہگار ضرور ہیں لیکن ہم کافر نہیں ہیں، تو یہ جرت کیسے ہوئی کہ اس ناپاک مجلس میں کہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی لے؟ اب اس کا حال ایسا ہے کہ کاٹو اس میں لہو نہیں، وہ کہتا میں تیری جان نہیں چھوڑوں گا، میں تجھے قتل کر کے رہوں گا، بڑی مشکل سے اس نوجوان کی جان بچائی گئی۔ اور اختر شیرانی کا حال یہ کہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ میں شراب پی رہا تھا، شراب کا نشہ تو ہرن ہو گیا، اب وہ بے قابو ہوتا جا رہا ہے غیرت دینی میں، اللہ کے رسول کی عزت و حرمت کے تحفظ میں۔ مسلمانوں کا بھی، ہمارے شرابیوں کا بھی یہ حال تھا، آج ہمارے دانشوروں کا حال بھی پتلا، ہماری حکومتوں کا حال بھی ابتر ہے۔ جب تک دنیا کو اس بات کا معلوم تھا، میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ جب تک دنیا کو یہ بات معلوم تھی کہ یہ پیغمبر لاوارث نہیں ہے، اس کے پیچھے 15، اس کے پیچھے 1 عرب سے زیادہ اس پر جان دینے والے کھڑے ہیں، جو اس کی عزت و حرمت کے پالنہار ہیں، جو اس کی عزت و حرمت کا حق ادا کرنا جانتے، تو کون بیوقوف تھا جو آگے بڑھ کر زبان کھولے؟ لیکن جب تک، جب سے ان کو یہ پتا ہے کہ ہمارے بڑے بڑے لوگ اپنے ایمان بھی بیچ دیتے ہیں، حتیٰ کہ امریکہ کے لوگوں نے کہا کہ یہ تو اپنی ماں بھی بیچ دیتے، جہاں بڑا چرچا ہوتا رہا، حتیٰ کہ یہاں عزتیں لٹوانے والی عورتیں میں چند ڈالروں کی خاطر وہاں نہ جانے کیسے بکتی پھرتی ہیں ہاتھوں ہاتھ، کہ جب ایک نیا تعارف ہوا انہیں کہ ان کا نہ کوئی خدا ہے نہ خدا کا رسول، تو خدا کے بارے میں تو خیر وہ کیا کہیں گے، لیکن جو رسول ہماری عزت و حرمت کا ضامن تھا، جو ہمارے لیے سہارا تھا اللہ کے بعد، جس نے ہمیں قومی تشخص دیا تھا، جس کی وجہ سے امت محمدیہ بنی تھی، جس کی وجہ سے ہمارے گھر میں دین کی رونق تھی، جب اس کے زیادہ ہمارا رشتہ کمزور پڑا ہے، اب دنیا میں جس کے جی میں جو آتا ہے سو کہتا ہے۔ اب یہ طریقہ نہیں ہے کہ ہم اس کے بارے میں کیا سوچیں کیا کریں، ایک ہی طریقہ ہے کہ جس طرح ہم کل تک اللہ کے رسول کی عزت سے مالا مال تھے اور ہمارے دل میں ان کی عزت و حرمت بھڑکتی تھی ہمیشہ، اگر دوبارہ آج اس کا 10واں حصہ بھی اپنے اندر پیدا کر لیں، باہر کے لوگ بھی، یہاں کے لوگ بھی، ہر طرح پر، اور ہماری حکومتیں کچھ نہ کچھ تو اس کا تاثر دینا کہ ہم سب بھی برداشت کر سکتے ہیں لیکن یہ برداشت نہیں کر سکتے، یقین جانو اس وقت تک حضور کی عزت پر ناپاک زبانیں چلتی رہیں گی، آپ کچھ نہیں کر سکیں گے۔ غازی علم الدین شہید کے بعد اب یہ جو خاکوں کا سلسلہ چلا ہے، اور بجائے اس کے کہ ہم ان کا کچھ بگاڑتے جن لوگوں نے زبانیں کھولی، نعرے لگائے، اور ہو سکتا کچھ نشانوں نے کچھ نقصانات بھی کیے ہوں، کوئی راہ چلتی چیزیں بھی توڑ ڈالی ہوں، ہم نے سر ان کے توڑے ہیں جو نعرے لگائے،
ہم نے جانے ان کی دی ہیں جو حضور کی عزت پر مر مٹنے کے لیے گھر سے نکلے تھے۔ یورپ نے یہ سبق سیکھ لیا ہم سے کہ اب جو آدمی ان کے خلاف بھولے گا تو ہمارے چاہنے والے مشرق میں ایسی بڑی تعداد میں موجود ہیں کہ جو کام ہم نہیں کر سکتے تھے وہ کر لیں گے، ان کو کیا فکر ہے، اب لے دے کے اس کمی کو پورا کرنے، کمی تو خیر کیا پورا ہو سکتی ہے، لیکن کچھ لوگ فرض کفایا ادا کرنے کے لیے عامر چیما نے ہمت کی۔ اس نے جب دیکھا کہ میرے نبی کے ساتھ یہ تماشا کیا ہے اور آئے دن کے اخبارات زہر اگلتے ہیں، اس نے ایک تیز دھار والا چاقو خریدا اور اس دفتر میں پہنچا جس دفتر میں وہ اخبار چھپتا ہے، جہاں چیف ایڈیٹر بیٹھتا، جہاں سب سے بڑے خاکے چھپے تھے، اور کسی طرح چیف ایڈیٹر سے آمنا سامنا ہوا، اس نے اس کو چرکے لگائے اس چاقو سے۔ اب یہ بات آج تک چھپائی جا رہی ہے کہ وہ مر گیا کہ بچ گیا، وہ کیا ہوا، کتنا زخمی ہوا، کتنا نہیں ہوا، لیکن جرمنی حکومت وہ آج تک اس پر پردہ ڈال رہی ہے، ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اب آپ اندازہ کریں، آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، کہ جب کوئی غیر ملکی کسی ملک میں گرفتار ہوتا ہے تو یقین جانو کوئی اس کے خلاف فیصلہ کرنے سے پہلے اس کی وزارت خارجہ کو یا سفارت خانے کو پہلے اعتماد میں لیا جاتا ہے، اس کے بغیر فیصلہ نہیں ہوتا، ان کو بتایا جاتا ہے یہ ہمارے قانون کا مجرم ہے، اس نے یہ قانون کی خلاف ورزی کی ہے، ہم اس کے ساتھ یہ کرنا چاہتے ہیں، آپ اس کا مقدمہ لڑنے کے لیے کوئی اپنا وکیل بھیجنا چاہتے ہیں وکیل بھیجیں، آپ اس کو سہولتیں پہ پہنچانے کے لیے جو کچھ کر سکتے ہیں کریں، یہ ساری دنیا کے سفارت خانے کیا کرتے ہیں، اور وہاں کا سفارت خانہ، وہاں کی حکومت کبھی اپنے طور پہ نہ اس کو سزا دیتی ہے، قتل کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اسے اس کے نتیجے میں تو سفیر واپس بلا لیے جاتے ہیں۔ انہوں نے اطلاع دی ہمارے سفارت خانے کو، ہمارے اپنے ملک کے لوگوں نے، ڈاکٹر فریدہ میں چیما مرحوم، اللہ ان کو زندہ رکھے، ڈاکٹر فریدہ میں چیما، فریدہ پراچا نے باقاعدہ ان کو ٹیلی فون پر اس کا پوچھا کہ کیا واقعی ہمارا اسلام کا ایک نوجوان اس جرم میں تو نے پکڑ رکھا ہے، ان میں اس کی تصدیق بھی کی اور ہمارے سفارت خانے نے بھی کی، لیکن اس کے بعد 40 دن تک یہ چکر چلتا رہا، وہ بیچارہ لاوارث طور پر نہ جانے کن قیامتوں سے کھیلتا رہا، ہمارے سفارت خانے نے کبھی پلٹ کر نہیں پوچھا کہ تم کس جرم میں پکڑے گئے ہو، اور تم پاکستان کے اگر شہری ہو تو ہم سے تمہارا کوئی تعلق ہے، بالکل نہیں پوچھا، لاوارث تو جو بھی ہو ہمیشہ مارا جاتا، لاوارثوں کو کون پوچھتا، جب انہوں نے دیکھا کہ ان کا پیغمبر بھی لاوارث اور اب اس پر جان دینے والے بھی لاوارث، ان کو بچانے والا کوئی نہیں، جس کی خاطر اس نے جان دی ہے اس پر ایمان لانے والوں کو کوئی تکلیف نہیں، یہاں اکا دکا کو جلسے ہوئے بھی، کوئی سیمینار بھی ہوئے، کوئی ہنگامے بھی ہوئے، لیکن ہماری حکومت نے پوری طرح اس پر پردہ ڈالا، حتیٰ کہ یہ کہا جاتا ہے، یہ بھی سینہ بسینہ باتیں نکلی ہیں، لیکن حقیقت کیا ہے کہ جب پوری طرح باندھا ہوا تھا عامر چیما کو، بیڑیاں تھیں اس کے پاؤں میں، ہاتھوں میں زنجیریں تھیں، اس کے سامنے جب حکومت کے وکیل نے پھر بدزبانی کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، بندے ہونے کے باوجود عامر اس کو برداشت نہیں کر پا سکا، اس نے اپنے پورے جسم کا زور لگا کر اٹھ کر اس کو ٹکر ماری۔ اب کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ ٹکر مارنے کے بعد انہوں نے کیا پکڑ اس کے سر پہ مارا ہے اور کیا کچھ کیا ہے اس کے ساتھ، کس تشدد میں وہ شہید ہو گیا، اللہ بہتر جانتا، اور یہی وہ بات ہے جس کو وہ ماشاءاللہ خودکشی قرار دے رہے، یعنی انہوں نے اس قدر تشدد کیا ہے اس پر، اور تشدد کے آثار مرنے کے بعد آہستہ آہستہ جسم سے مٹ جایا کرتے ہیں، چنانچہ جب تک وہ آثار مٹے نہیں ہیں انہوں نے وہ لاش ہمارے حوالے نہیں کی، اور ہماری حکومت تماشا دیکھتی رہی۔ وزیر اعظم صاحب کو ایک دن جوش آیا تو انہیں افسوس کا اظہار کیا، ہمارے صدر گرامی کو آج تک توفیق نہیں ہوئی، انہوں نے یہ سمجھا کیڑا مکوڑا تھا باہر مر گیا، اس سے کیا فرق پڑتا، لیکن وہ کیڑا مکوڑا نہیں تھا، وہ اس پوری امت کا فرض کفایا تھا، وہ چیز جو ہم سب پہ لازم تھی
اس نے اس کے لیے ایک نمونہ دکھایا تھا، ایک راستہ دکھایا تھا کہ لوگوں اس راستے پر چل کر ہم حضور کی عزت کو پامال ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ لیکن ہم نے اس کی کیا عزت کی؟ انگریز کے زمانے میں یہی فرض غازی علم الدین شہید نے ادا کیا تھا، اس کو میاں والی جیل میں رکھ کر پھانسی دی گئی اور وہاں اس کو جیل کے احاطہ میں دفن کر دیا گیا، یہ سوچ کر کہ اگر اس کو نکالا جائے گا، لاہور لے جایا جائے گا، یہاں یہ رہنے والا ہے تو وہاں تو طوفان اٹھے گا۔ لاہور یہ تو پہلے ہمیں ہمیشہ جان دینے والے لوگ رہے ہیں ہمیشہ، اگرچہ آپ وہ ویسے نہیں ہیں، چنانچہ انہوں نے اس کو دفن کر دیا۔ یہاں ہنگامے پھوٹے، زندگی تھی باوجود غلام ہونے کے بھی، لوگوں نے راتیں اور دن ایک کر ڈالے کہ ہم اس کی لاش وہاں سے نکال کے لائیں گے۔ چنانچہ علامہ اقبال کی قیادت میں ہمارے بڑے بڑے لوگوں کا وفد ملا جا کر گورنر سے، گورنر بالآخر راست پہ آیا اور اس نے اجازت دی، وہاں سے اس کا تابوت لایا گیا اور یہاں لاہور میں اس کو دفن کیا گیا۔ میں پوچھتا ہوں کہ عامر چیما کے لیے ہمارے پاس اتنی غیرت بھی نہیں؟ یعنی وہاں اس کو لائے اور پروگرام یہ تھا کہ ان کو راولپنڈی میں جہاں وہ رہتا تھا، اس کے ماں باپ رہتے، جہاں وہ پڑھا لکھا جوان ہوا تھا، وہاں اس کو دفن کیا جائے گا، لیکن بغیر اعلان کے ساروں کی میرے جا کے اس کو دفن کر ڈالا گیا۔ لوگوں کو آخر دم تک پتہ نہیں چلنے دیا گیا کہ صحیح وقت جنازے کا کون سا ہے، اور جو میں نے تفصیلات اخبارات میں پڑھی ہیں اس کو دیکھ کے تو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ شاید اس کی ماں، اس کی بہنیں اس کا آخری دیدار بھی نہیں کر سکی۔ جب انہوں نے بہت شور مچایا کہ ہم اپنی مرضی سے تدفین کرنا چاہتے ہیں، تو ہمارے کوئی ذمہ دار لوگوں نے جا کر یہ کہا کہ اگر اس کا چہرہ نہیں دیکھنا چاہتے تو پھر اس پر اصرار کرتے رہو، ورنہ اگر چہرہ دیکھنا منظور ہے اس کے باپ کو تو ہم اس کو چہرہ دکھا دیں گے، لیکن دفن اس کو اپنی مرضی سے کریں گے۔ میں چوہی ظہور الٰہی کی اولاد سے پوچھتا ہوں کہ اگر تمہارا باپ زندہ ہوتا وہ بھی یہی کرتا؟ مجھے یقین ہے وہ کبھی ایسا نہ کرتا۔ کیا تم نے اپنا ایمان مغرب کے ہاتھ اور امریکہ کے ہاتھ اس طرح بیچ ڈالا ہے کہ جس آدمی نے اپنی جان دی ہے تمہیں اس کا جان دینا بھی اچھا نہیں لگا؟ اگر پرویز مشرف صاحب اتنی ہمت کرتے کہ خود اس میں شریک ہوتے، حکومت ایک بڑے اعزاز کے ساتھ اس کو دفن کرتی، وہاں کرتی جہاں ان کے وارث چاہتے تھے، میں کہتا ہوں بلکہ اگر توپوں کی سلامی بھی دی جاتی تو ساری دنیا کو یہ پیغام پہنچ جاتا کہ لوگوں ہم اب تک زندہ ہیں، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پہ حملے کرو گے تو ہم تمہیں برداشت نہیں کریں گے۔ لیکن ہمیں چونکہ سب کچھ اہل کلیسا سے لینا، عیسائیوں سے، ہمیں کیا قدر و قیمت ان شہیدوں؟ اقبال نے بہت پہلے کہا تھا کہ ان شہیدوں کی دیت اہل کلیسا سے نہ مانگ، ان کی قیمت ان سے مت مانگو، ان شہیدوں کی دیت اہل کلیسا سے نہ مانگ، قدر و قیمت میں، قدر و قیمت میں یہ بڑھ کر ہیں حرم سے بڑھ کر، قدر و قیمت میں ان کا خون ہے حرم سے بڑھ کر، ان کا خون تو حرم سے بڑھ کر قدر و قیمت رکھتا ہے، تم ان کے بارے میں کیا سمجھتے؟ لیکن ہم اس بات کو بھول گئے۔ تاریخ میں اس طرح کا واقعہ آتا ہے، بلکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا وقت ہو گیا، اور عجیب اتفاق یہ کہ ان کا نام بھی عامر تھا، ان کا نام بھی عامر ہے، ان کے باپ کا نام الاقوا تھا، عامر بن الاقوا۔ حضور جب جنگ خیبر کے لیے نکلے ہیں وہ آپ کے ہمراہ تھے، ان کے بھائی بھی ہمراہ تھے، غالباً محمد بن الاقوا۔ جب جا رہی تھی فوج تو راستے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے رجز پڑھنے کی آواز سنی۔ رجز کہتے ہیں جنگی ترانے کو، جو عرب عام طور پر جنگ کے لیے جاتے ہوئے چھوٹے چھوٹے اشعار کی صورت میں پڑھا کرتے تھے، اور اس سے ان کے جذبات میں ایک آگ لگ جایا کرتی۔ تو مسلمانوں نے ان سے کہا کہ آپ ہمیں پڑھ کے سنائے۔ وہ جب دور کچھ پڑھ رہے تھے حضور نے آواز سنی، فرمایا کس کی آواز ہے؟ کہا حضور یہ عامر بن الاقوا کی۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ اس پر اپنا رحم فرمائے۔ یہ عجیب بات ہے کہ حضور جنگ کے دوران جب کسی کے بارے میں یہ فرماتے تھے نا
کہ اللہ اس پر اپنا رحم فرمائے. صحابہ سمجھ جاتے تھے کہ اب وہ شہید ہوئے بغیر نہیں رہے, وہ صحابی شہید ہو جاتے تھے جس پر حضور یہ فرمایا کرتے تھے. حضرت عمر فاروق نے فرمایا کہ ان کی قسمت اچھی ہے, وہ جنت میں جائیں گے, اللہ ان کو شہادت دے گا, لیکن حضور کیا ہی اچھا ہوتا اگر ہم ان کی زندگی سے اور فائدہ اٹھا لیتے. لیکن حضور نے کوئی جواب نہیں دیا. لڑائی شروع ہوئی, یہودی سردار سے آمنا سامنا ہوا, ان کی تلوار چھوٹی تھی, لمبی تلوار نہ مل سکی, اور اس کے پاس لمبی تلوار تھی یہودی کی. چنانچہ جب آ گیا بڑھ کر اس پر حملہ کیا تو آپ کی تلوار بجائے اس تک پہنچنے کے, چونکہ اس کے قریب اس کو نہیں لگ سکی تو نیچے اترتی چلی گئی اور اس نے خود آپ کی اپنی ٹانگ کاٹ ڈالی, تو آپ اپنی تلوار سے شہید ہوئے. چنانچہ اب یہ بات مشہور ہوئی کہ اپنی تلوار سے آپ کی جو ٹانگ کٹی ہے اور اس کی وجہ سے آپ شہید ہوئے ہیں, تو لوگوں نے سمجھا کہ انہیں خودکشی کی, جیسے آج سمجھا جا رہا مسلمان خودکشی نہیں کیا کرتے. چنانچہ ان کے بھائی بڑے پریشان ہوئے, انہوں نے جا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ میرے بھائی کے بارے میں یہ کہا جا رہا. آپ نے فرمایا کہ تیرا بھائی شہید ہے, میں نے اسے جنت میں سیر کرتے دیکھا. فرمایا تیرے بھائی جیسے لوگ پھر عرب میں پیدا نہیں ہوں گے. میں کہتا ہوں عامر بھی شہید ہے, دوسرا عامر شاید کو ماں نہیں جنے گی. اس لیے کہ جو بے حسی ہم پر ہم نے اوڑھ لی ہے, ہمارے باپوں نے بھی ہماری ماؤں نے بھی, تو وہ مائیں کبھی نہیں اس طرح کے بچے نہیں جن سکتی جن کے اندر خوف پایا جاتا ہو امریکہ کا یا مغرب کا یا ایسے لوگوں کا جن سے ہم ڈرنے کے عادی ہو گئے. جب تک ہمیں بے حسی کی چادر اتاریں گے نہیں اور دنیا پر یہ ثابت نہیں کر دیں گے کہ ہم ابو بکر سے لے کر آخری صحابی تک اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پر کٹ مرنے کو تیار ہیں جس طرح وہ کٹ مرا کرتے تھے, تو یقین جانو اس وقت تک مغرب اپنی دریدہ داہنی سے باز نہیں آئے گا. میں نے پہلے بھی یہ شعر پڑھے تھے, آج پھر پڑھ رہا ہوں کہ تمہیں پھر سبز گنبد سے محمد نے پکارا ہے, خدائی میں محمد کی نبوت بے سہارا ہے, پکار رہے ہیں حضور وہاں سے کہ سنبھل جاؤ مسلمانوں کہ وقت امتحان آیا, کہ مومن کے لیے یہ وقت مجدہ جا فضا لائے, وگرنہ حشر کے میدان میں کیا منہ دکھاؤ گے, محمد مصطفیٰ کے سامنے جب لائے جاؤ گے وہاں ابن علی ہوں گے, علی مرتضیٰ ہوں گے, وہاں پر فاطمہ ہوں گی, وہاں خیر البرا ہوں گے, وہیں فاروق ہوں گے اور وہیں صدیق اکبر بھی, وہیں خالد, وہیں طارق, وہیں معصوم اصغر بھی. جب ان کے روبرو جاؤ تو ہو کر سرخ رو جاؤ, تم اپنے خون سے ہو کر وہاں پر باوضو جاؤ, خدا کہہ دے میرا بندہ شہید ناز آیا ہے, محمد آپ فرما دے میرا جانباز آیا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.